अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादर गुरामानी। नाजरीन, आज आसिफ अली जरदारी भारी अक्सरियत से वोट हासिल करके दूसरी मरतबा सदर मुंतखब हो गए हैं। इसी हवाले से जो नताइज और जो आदाद शुमार सामने आए हैं उसी हवाले से अगर हम आपको बताएं तो साबिक सदर आसिफ अली जरदारी जो एक मरतबा फिर सदर मुंतखब हो गए हैं, उन्होंने 411 इलेक्टोरल जो वोट हैं वो हासिल किए हैं। इसी तरह अगर हम बात करें महमूद खान अचकज़ई साहब की तो उन्होंने 181 इलेक्टोरल वोट जो हैं वो हासिल किए हैं। आसिफ अली जरदारी ने चारों सूबाई जो असम्बलियाँ हैं वहाँ से 156 और महमूद खान अचकज़ई ने 62 इलेक्टोरल वोट हासिल किए हैं। इसी तरह साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने पार्लियामेंट से 255 और महमूद खान अचकज़ई ने 119 वोट हासिल किए। लेकिन यहाँ पर जो बलूचिस्तान के हवाले से हम बात करें तो बलूचिस्तान असम्बली से महमूद खान अचकज़ई साहब को एक भी वोट नहीं मिला। हमने देखा कि पीपल्स पार्टी ने तकरीबन जो जमातें थीं उनसे बातचीत की। MQM के साथ हमने देखा कि आखिरी जो इंतखाब से एक रोज़ कबल भी उनके साथ मुलाकात हुई, बातचीत हुई। JUIF को मनाने की कोशिश की गई लेकिन वो नहीं माने। लेकिन साथ साथ हमने देखा कि जैसे अख्तर जान मेंगल साहब ऐवान में स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के इलेक्शन के दौरान मौजूद थे, उन्होंने एब्सटेन किया, हिस्सा नहीं लिया, वोट नहीं डाला। आज भी जब वो ऐवान में मौजूद थे तो सेनेटर सलीम मांडवीवाला ने उनसे मुलाकात की, लेकिन हमने देखा कि JUIF और अख्तर जान मेंगल साहब जो हैं वो अपने फैसले पर बरकरार रहे। हमने ऐवान के अंदर देखा कि जो कल सेनेट का इजलास हुआ, उस सेनेट के इजलास में हमने देखा कि चेयरमैन सेनेट मिर्ज़ा आफरीदी ने बतौर डिप्टी चेयरमैन सेनेट सेनेटर एजाज चौधरी के प्रोडक्शन आर्डर जारी करने की रूलिंग भी दी और कहा कि उन्हें सदारती इलेक्शन में अपना वोट का जो हक है वो इस्तेमाल करने की इजाज़त दी जाए, और उनके प्रोडक्शन आर्डर जारी करने की रूलिंग भी दी थी मिर्ज़ा आफरीदी साहब ने। लेकिन हमने देखा कि आज सदारती इलेक्शन के दौरान एजाज चौधरी को ऐवान में नहीं लाया गया और मिर्ज़ा आफरीदी की जो वो रूलिंग थी उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। तो इसी पर हम बात करते हैं। अब मुख्तलिफ जो चीज़ें हैं, महमूद खान अचकज़ई साहब ने भी बात की है, तहरीक इंसाफ का भी मौक़िफ़ सामने आ रहा है। हम बात करते हैं सीनियर सियासतदान साबिक स्पीकर असम्बली डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया फहमीदा मिर्ज़ा साहबा। इस वक्त अगर आप देखें तो इलेक्शन हो गया, मेरा ख्याल है कि किसी हद तक ये ऑब्वियस था, जो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के मुश्तरका उम्मीदवार थे जरदारी साहब, आपने ये आपकी नज़र से गुजरा होगा सूबाई असम्बलियों का और कौमी असम्बली में जो हुआ, बतौर साबिक स्पीकर कौमी असम्बली आपने क्या देखा? बहुत शुक्रिया। मैंने जमहूरियत का कत्ल देखा, मैंने कॉन्स्टिट्यूशन की वायोलेशन देखी। लॉ, कॉन्स्टिट्यूशन, इस नाम की कोई चीज़ इस मुल्क में नहीं है। इस वक्त जो जनरल इलेक्शन का सिलसिला जहाँ से शुरू हुआ है, चाहे वो नेशनल असेंबली हो, सूबाई इलेक्शन हो, फिर स्पीकर का इलेक्शन हो, फिर उसके बाद प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन हो, चीफ मिनिस्टर्स का इलेक्शन हो, और देन आखिर में अब ये तो लास्ट नेल मैं कहूँगी कि जमहूरियत की लास्ट नेल इन द कॉफिन कहा जाए, क्योंकि जिस तरह ये पूरा जिसकी बुनियाद ही नाजायज़ उस पर रखी गई हो, जिसकी बुनियाद ही एक कॉन्स्टिट्यूशन की वायोलेशन पे रखी गई हो, उसको आप क्या कहेंगे? मकसद है कि आपने 218 कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसका आर्टिकल, उसकी वायलेशन क्या, मैं तो कहती हूँ बल्कि कि पूरा कॉन्स्टिट्यूशन आप उठा लें। आर्टिकल 4 है, आर्टिकल 5 है, आर्टिकल 6 है, आर्टिकल 9 है, आर्टिकल 10 है, मतलब आप जितने ये फंडामेंटल राइट्स के आप देख लें, 14, 15, 16, तो कौन से आर्टिकल के ऊपर अमल किया जा रहा है और कौन से कॉन्स्टिट्यूशन पे अमल किया जा रहा है? तो ये जो कुछ हो रहा है, ये तमाशा पूरा मुल्क ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया देख रही है, और पूरी दुनिया ने इस इलेक्शन को फार्स कहा है, इस इलेक्शन को फ्रॉडुलेंट इलेक्शन कहा है। और एक क्लियर कट वो है कि आज भी मुल्क में भी बच्चे के भी मुंह पर है, क्योंकि ये एक हाइब्रिड किस्म का सिस्टम, एक सिलेक्टर्स का एक लाया हुआ सिस्टम जो कि बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है। और मैं समझती हूँ इससे हर वो इलेक्शन जो ये करा रहे हैं, इससे जमहूरियत को फर्दर नुकसान पहुँच रहा है, फर्दर डिवीज़न हो रही है और एक नाइंसाफ़ी मुल्क में नज़र आ रही है। लेकिन फहमीदा मिर्ज़ा साहबा, जो अचकज़ई साहब ने मीडिया से गुफ्तगू की है, बिल्कुल ये नताइज आने के बाद उन्होंने इसको जमहूरी अमल भी करार दिया है। वो उन्होंने ये भी कहा है कि पहली मरतबा तारीख में जो है ना वोट बेचा गया है ना वोट ख़रीदा गया है। तो आप समझती हैं कि उनका ये मौक़िफ़ किसी हद तक दुरुस्त है कि जमहूरी अमल और जमहूरियत पर अमल दरामद हुआ है तरीक़ेकार पर?
नहीं जी, मैं वो उनका अचक जी साहब का ओपिनियन होगा, बिल्कुल भी नहीं। देखिए, मैंने वही कहा कि जिसकी फाउंडेशन ही गलत रखी गई हो, जहां एक तरफ एक क्लियर प्लान बना के दिया गया हो सब कुछ। मैं किसी शख्सियात के हवाले से नहीं, मैं सिस्टम के हवाले से हमेशा बात करती हूँ। और आप ये सिस्टम में देख लें कि ना रिजर्व सीट्स थी, ना यहाँ पे अब जैसा एजाज चौधरी का आपने बताया अपने इंट्रो में कि प्रोडक्शन ऑर्डर जारी हुए लेकिन उनको लाया नहीं गया। अब एक वोट से क्या हो जाता? एटलीस्ट आपकी जो भी ये एक्सरसाइज थी, जो प्रोसेस था, उसको कुछ तो लेजिटिमेसी देनी चाहिए थी। ना हाउस कंप्लीट है, ना सेनेट कंप्लीट है, ना नेशनल असेंबली कंप्लीट है, ना कोई सूबाई हुकूमत असेंबली इसी तरह जैसा रिजर्व सीट पे की है कि बांट तो एक रेवड़ियों की तरह, या इनको दे दो उनको दे दो। तो देखिए, हर चीज़ के लिए कोई लॉ है, कॉन्स्टिट्यूशन है। ये इलेक्शन एक्ट का इतना ड्रामा चला, हम सब ने उसमें हिस्सा लिया, पार्लियामेंट्री कमेटी बनी, क्या मुझे बताइए कि किस चीज़ पे क्या एक्ट पे अमल हुआ? कॉन्स्टिट्यूशन की तो क्लियर कट वायलेशन थी। तो किस चीज़, कहाँ से जमहूरियत तो इससे आनी थी ना। जमहूरियत तो आपको कॉन्स्टिट्यूशन से आनी थी, उसके अमल में उसका तरीक़ेकार है। अगर उस तरीक़ेकार पे अमल नहीं किया गया तो मैं नहीं समझती कहीं से भी ये जमहूरी अमल है। लेकिन फहमीदा मिर्जा साहब, जी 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 जी, अब ये जो रिजर्व सीट्स का मामला था, जी मैडम अगर आप मेरा सवाल ले लें कि ये जो रिजर्व सीट्स का मामला था, उस हवाले से मुख्तलिफ जो हैं वो बातें की गई, लेकिन अब फाइनली रिजर्व सीट्स की अनाउंसमेंट से कबल ये कहा जा रहा था कि ऐवान मुकम्मल नहीं है, सिंध असम्बली, फिर खैबर पख्तूनख्वा, खास तौर पर कौमी असम्बली के हवाले से अब उस हवाले से भी इलेक्शन कमीशन का फैसला आ चुका है। तो आप अभी भी समझती हैं कि कौमी असम्बली का जो ऐवान है वो नामुकम्मल है अभी भी? बिल्कुल, देखिए, ना इलेक्शन कमीशन ही ने सबसे बड़ी वायोलेशन की है। आज इस मुल्क में जो कुछ भी केओस है, जो कुछ भी एक आप देख लें कि बेअमनी, क्योंकि जब इदारे काम ना करें, जब इदारे इस तरह वायोलेट करेंगे तो किस तरीके से आप समझते हैं कि एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी इस मुल्क में आएगी, या एक स्टेबिलिटी का तरीका का? देखिए, ऑलरेडी हमारे मुल्क में बड़े चैलेंजेस थे और इलेक्शन कमीशन ने इसके ऊपर बिल्कुल एक मैं समझती हूँ कि इन्होंने एक फ्यूल ऐड किया है उस फायर को, उस डिवीजन में जिस तरह इन्होंने हर फैसला किया है। एक बायस्ड, एक टोटली, मैं समझती हूँ कि अब तक जितने भी इलेक्शंस हुए हैं उससे बदतरीन इलेक्शन ये हुए हैं। चाहे आप फाफन की रिपोर्ट देख लें, चाहे आप पतन की रिपोर्ट देख लें, चाहे आप पिलडेट को देख लें, ये जितने इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके भी व्यूज़ आ चुके हैं और अब बच्चे बच्चे के मुंह पर है। तो ये इलेक्शन कमीशन बिल्कुल बायस्ड है और यही जिम्मेदार हैं ये सारे क्योस के। और मैं समझती हूँ कि ये उनका कहना ना कहना अब बिल्कुल कोई मायने नहीं रखता। नाज़रीन, यहाँ पर एक शॉर्ट ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद हम फहमीदा मिर्जा साहिबा से यहीं से गुफ्तगू जो है वो कंटिन्यू करते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। फहमीदा मिर्जा साहब, अभी अगर आप देखें तो तहरीक इंसाफ को इलेक्शन कमीशन के हवाले से, जैसे आपने फरमाया, उनको भी बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं, वो भी इलेक्शन कमीशन के ऊपर मुख्तलिफ इल्ज़ामात लगा रहे हैं। लेकिन अभी आप देखें तो वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की शक्ल में ऐवान में, पार्लिमान में मौजूद हैं। बतौर साबिक स्पीकर बताइएगा कि उनके पास कौन से ऑप्शंस हैं? अब जैसे पब्लिक अकाउंट्स कमेटी उनको मिलेगी, दीगर जो कमेटियां हैं वो भी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मिल सकती हैं। तो कौन से ऐसे फोरम हैं जहां पर आप अगर बता सकें कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर को बुलाया जा सकता है, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन को बुलाया जा सकता है, जो अपने सवालात हैं वो उनके सामने रखे जा सकते हैं? आप समझती हैं कि उनके पास ये ऑप्शंस मौजूद हैं, पार्लिमानी ऑप्शंस? देखिए, वैसे तो उनको पूरे इस प्रोसेस में पहले भी हिस्सा लेना चाहिए था। चाहे जो भी हो रहा है वो फर्दर, जब आप प्रोसेस में हिस्सा लेते हैं तो आप फर्दर एक्सपोज करते हैं। अगर ये पहले जो अपोजिशन में नहीं बैठे और चले गए, अगर वो बैठे होते तो मैं समझती हूँ कि आज मुल्क के हालात वहाँ ना होते जहाँ आज पहुँच गए हैं। और अब भी जो है कि चाहे वो किसी भी नाम के नीचे बैठे हैं, जिस तरह भी वो आए हैं, कि उन्होंने बड़ा स्ट्रगल किया है और उनको चाहिए कि वो जो भी कमेटीज़ हैं कि उसमें जाएं और उसके बाद बिल्कुल पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में उनको मिलेगी, उसमें ज़रूर उठाएं। क्योंकि एक आप देखें तो सही कि इलेक्शन कमीशन ने अरबों रुपए लेके
بھائی اسی قسم کے رزلٹ بنانے تھے، آپ بغیر الیکشن کے کر لیتے. اربوں روپیہ اس ملک کا آپ نے ضائع کیا. ایک اتنی بڑی ایکسرسائز میں کہتی ہوں، اگر ایک پبلک چیکر کا تو جو گیا، عوام کا جو پیسے خرچ ہوئے، اور نہ کرتے بھی اگر آپ 70-80 ارب یا مے بی ان ٹریلینز آپ نے اس ملک کا پیسہ خرچ کرایا، اور یہ ایکسرسائز یہ کرا کہ اس کے بعد یہ نتائج اس طریقے سے آپ نے الیکشنز کرائی، تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس کی بالکل اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں ان کو بالکل بلانا چاہیے، اور یقیناً اس کو ابھی آڈیٹر جنرل بھی دیکھیں گے اور وہ بھی بتائیں گے. لیکن اتنے ملک کے پیسے خرچ کرا کے اور ایک آپ نے ٹوٹل کیوس کر دیا، اس کی ضرور اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. اور میں تو لیکن یہ جو ریزرو سیٹس کے حوالے سے معاملہ تھا، فہمیدہ مرزا صاحبہ، پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا کہ ان سے اوتھ نہ لیا جائے. ہم نے دیکھا کہ سندھ میں ان اراکین نے اوتھ لیا، پھر کل قومی اسمبلی میں بھی اوتھ لیا گیا. بطور سابق اسپیکر آپ سمجھتی ہیں کہ پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کی موجودگی میں سندھ اور قومی اسمبلی میں ان اراکین سے حلف جو ہے وہ لیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں میری نظر میں بالکل نہیں لیا جا سکتا، لیکن کیونکہ آرڈر میرے سامنے نہیں ہے، میں نے آرڈر پڑھا نہیں ہے، تو میں اس پہ کامنٹ نہیں کر سکتی ہوں. لیکن اگر ایک ایسی چیز تھی جو چیلنج ہوئی، الیکشن کمیشن ایک فیڈرل ادارہ ہے اور اس کے لیے کہا گیا کہ آپ ریزرو سیٹس نہیں وہ کریں، تو اور دوسرا طرف پہ اگر آپ دیکھیں تو کورٹوں میں ابھی فیصلے موجود تھے. کم از کم یہ انتظار کر لیتے کچھ لیجیٹیمیسی کے لیے، کیا آپ سندھ ہائی کورٹ کیا بولتی ہے، اور پنجاب کی بھی میں ہائی کورٹ میں بھی ہے، پنجاب ہائی کورٹ میں بھی کیس گیا ہوا ہے. تو جتنے یہ گئے ہوئے ہیں اس وقت، کوئی سب جوڈس ہے میٹر اور کوئی فیصلے بھی آ گئے ہیں، اور الیکشن کمیشن تو فیڈرل ادارہ ہے. تو اس کے حوالے سے اگر ایک فیصلہ، اب کیونکہ میں نے آرڈر نہیں دیکھا تو میں اس پہ زیادہ کامنٹ نہیں کر سکتی ہوں، پر جس قسم کی الیکشنز ہوئی ہیں اس وقت اس ملک میں، چیف جسٹس صاحب سب دیکھ رہے ہیں، اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ ان کو نوٹس لینا چاہیے، ان کو بالکل اس کے اوپر سو موٹو لینا چاہیے، ان کو دیکھنا چاہیے، کیونکہ جتنی نا انصافی اس وقت ہوئی ہے کہ اس کو پوری دنیا نے کنڈیم کیا ہے، پوری دنیا نے اس کے بارے میں بات کی ہے. تو میں اور ایک ہم کہیں کہ ہمارے ملک میں ہی ہمارے لوگوں کو نظر نہیں آ رہا اور اداروں کو نظر نہیں آ رہا، تو یہ تو بڑی عجیب سی بات ہے. یقیناً میں اپنے میٹرز میں بھی، جس طرح میرے ساتھ انہوں نے ناانصافی کی، ایک فارمر اسپیکر، پہلی خاتون سپیکر ان دا مسلم ورلڈ، اور جہاں سے میں 6 دفعہ الیکشن کر چکی ہوں، وہاں پہ آپ مجھے آ کے لاسٹ منٹ ہفتہ پہلے کہیں کہ نہیں آپ کو سمبل نہیں دے سکتے. مطلب یہ الیکشن کمیشن کا کام ہے مجھے سمبل دینا؟ میں جس پارٹی کو بلانگ کرتی ہوں اس پارٹی کا کوئی سمبل تھا، مجھ سے سمبل لے رہے ہیں، ایک اور پولیٹیکل پارٹی سے سمبل لے رہے ہیں. مطلب یہ تو ایک تماشا ہے کہ آپ نے ایک پروسیس میں بھی جانے سے آپ روک رہے ہیں. تو یہ کون سی الیکشنز ہیں، یہ کون سی جمہوریت ہے، یہ کون سے کانسٹیٹیوشن کے تحت ہو رہا ہے؟ تو یہ سب چیزیں ہیں جس کے لیے سو موٹو ہونا چاہیے، اور چیف جسٹس صاحب کو اس کے اوپر بالکل دیکھنا چاہیے انہیں. لیکن جو آپ کے ساتھ ہوا اس حوالے سے ہم نے دیکھا کہ آپ نے عدالت سے رجوع کیا، اور وہ جو اعتراضات یا نامینیشن پیپرز کے حوالے سے اعتراضات تھے وہ پھر فہمیدہ مرزا صاحبہ دور ہو گئے تھے، ایسا ہی ہے؟ جی ہاں، بالکل بالکل. اور 3 ہائی کورٹ کے آلریڈی فیصلے میرے فیور میں ہیں، وہ سب دکھا رہے ہیں ہم وہاں پہ. اور مجھے سندھ ہائی کورٹ سے ریلیف ملا، اور اس کے بعد انہوں نے پوچھا، انہوں نے الیکشن کمیشن سے کہا کہ بیلٹ پیپرز نہیں پرنٹ ہوئے ہیں، تو انہوں نے بتایا کہ نہیں ہوئے. تو اس کے بعد ان کو کرنا چاہیے تھا. جب سندھ ہائی کورٹ کا آرڈر آ گیا اور ان کو کہہ دیا گیا، تو اس کے بعد لیکن الیکشن کمیشن آن اٹس اون جاتی ہے اور وہ دوسرے بیلٹ پیپرز پرنٹ کرا دیتی ہیں، اور وہ ڈیسائیڈ کر لیتی ہیں کہ نہیں یہ اب جی ڈی اے میں نہیں اور یہ کسی اور پارٹی سے، اس لیے مجھے کوئی اور سمبل دے دیں. لیکن یہاں پہ فہمیدہ مرزا صاحبہ ایک میڈم سوال لیجئے گا کہ مولانا صاحب آئے تھے، انہوں نے سندھ کا دورہ کیا، آپ سے بھی انہوں نے ملاقاتیں کی ہیں، بتائیے گا کہ کیا احتجاجی تحریک شروع کرنے جا رہے ہیں، کیا کرنے جا رہے ہیں آپ؟ بالکل وہ بھی پروٹیسٹ کر رہے ہیں، اور جی ڈی اے کا بھی یہی موقف ہے، بلکہ جی ڈی اے نہیں، سندھ میں ساری پولیٹیکل پارٹیز کا یہ ہے کہ اس پہ جد و جہد کریں گے. اور کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ جمہوریت ہو، ایک فیئر الیکشن ہوتی، ایک فیئر طریقے سے ہوتا، آپ پھر بھی جیت جاتے شاید، یا ہو سکتا ہے آپ کے نمبر زیادہ ہوتے، لیکن آپ ایک پروسیس کو تو فیئر کریں، ٹرانسپیرنٹ کریں. تو یہ جو احتجاجی تحریک ہے فہمیدہ مرزا صاحبہ، یہ تحریک آپ عید کے بعد باضابطہ طور پر شروع کریں گے؟
جی بالکل، کیونکہ اس وقت رمضان میں یقیناً بہت سے لوگ باہر عمرہ میں چلے جاتے ہیں اور عبادات ہوتی صحیح. ہیں، تو اس کے رمضان کے بعد ہوگا، یہی فیصلہ ہوا تو ہے۔ یہ کس نوعیت کی ہوگی؟ دھرنے ہوں گے، احتجاج ہوگا، اسلام آباد آئیں گے، ڈی چوک کی طرف جائیں گے؟ تھوڑا بتا سکیں گے کہ ڈسکس کیا ہوا ہے، کہ کیا دھرنا دیا جائے گا؟ دیکھیں جی، ابھی تو جو بھی انڈر لا کے میں رہتے ہوئے، ان پیرامیٹرز ہاں. میں رہتے ہوئے جس قسم کا بھی احتجاج ہوگا وہ ہم کریں گے، کیونکہ ایک ان الیکٹڈ گورنمنٹ کو کوئی رائٹ نہیں ہے، کیونکہ اب یہ آپ نے دیکھا کہ بجلی کی قیمتیں بڑھا دی ہیں، صحیح. پیٹرول کی قیمت بڑھ گئی ہے، اب آگے آنے والے وقت اور مشکل ہوگا۔ تو اگر ان الیکٹڈ یا اس طرح کی لائی ہوئی تھوپی ہوئی زبردستی جو ہے کہ لوگوں کو جو ہے ان کو سولو کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے کہ بس یہ کڑوی گولی ہے، یہ آپ کھا لیں، اب تو جو ہو گیا سو ہو گیا، تو ایسا نہیں ہوگا۔ اور آپ عوام کے الیکٹڈ نمائندوں کو لے کر آئیے اور وہ فیصلے کریں گے کہ عوام کے بہتری کے لیے وہ فیصلے کر سکتے ہیں۔ ان الیکٹڈ لوگوں کو اور اس طرح تھوپے ہوئے لوگوں کو نہیں وہ فیصلے کر سکتے۔ اور اس وقت میں دیکھ رہی ہوں کہ جو ملک کے حالات، فہمیدہ مرزا صاحبہ، جو مولانا صاحب نے آپ سے ملاقاتیں کی تھیں سندھ میں، باقی جماعتوں سے بھی انہوں نے مشاورت کی ہے، آپ بتائیں گی کہ ان کا موقف کیا تھا؟ مولانا صاحب کیا سوچ رہے ہیں؟ تحریک انصاف کے ساتھ مل کے جماعت اسلامی کو بھی آپ دعوت دیں گے؟ اے این پی احتجاج کر رہی ہے خیبر پختونخوا کے اندر، ان کو بھی آپ لوگ دعوت دینے جا رہے ہیں، یا مولانا صاحب کی کیا رائے ہے اس حوالے سے؟ جی بالکل، مولانا صاحب کی یہی تھی کہ ساری پارٹیز جو اس کے پورے، کیونکہ انہوں نے بھی رد کیا ہے اس الیکشن کو، فراڈیولنٹ الیکشن کہا ہے، ہم نے بھی یہی کہا ہے، تو جتنی پولیٹیکل پارٹیز اس موقف پہ ہوں گی تو آئی تھنک، کیونکہ یہی ایک ایجنڈا ہے، باقی یقیناً اپنے اپنے مینیفیسٹوز ہیں، اپنے اپنے ان کے پولیٹیکل جو بھی ہے انٹرسٹ ہیں، ان کے لحاظ سے وہ سب سے بات کی جائے گی، لیکن جو ایک کامن ہے کنسنسس ہے وہ اس الیکشن کے حوالے سے ہے، اور اس پہ بھرپور طریقے سے انشاءاللہ رمضان کے بعد احتجاج کیا جائے گا۔ چلیں ٹھیک ہے۔ فہمیدہ مرزا صاحبہ بہت شکریہ، آپ نے ٹائم نکال، فہمیدہ مرزا صاحبہ کی گفتگو آپ نے سنی۔ اب یہاں پر ہم ایک شارٹ بریک لیں۔ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید ناظرین۔ فہمیدہ مرزا صاحبہ کی گفتگو آپ نے سنی، وہ اسپیکر قومی اسمبلی رہ چکی ہیں، جو اراکین سے اوتھ لیا گیا، جو صدارتی الیکشن کے نتائج ہیں اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال ہے اس حوالے سے ان کی گفتگو آپ نے سنی۔ اس وقت تحریک انصاف کے سینئر رہنما شعیب شاہین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے گفتگو کرتے ہیں۔ شعیب شاہین صاحب بہت شکریہ۔ اس وقت اگر آپ دیکھیں تو صدارتی الیکشن کے اب نتائج سامنے آ چکے ہیں، زرداری صاحب جو ہیں وہ دوبارہ صدر منتخب ہو گئے ہیں۔ اس حوالے سے تحریک انصاف کو تحفظات بھی ہیں، خدشات کا اظہار بھی کیا گیا ہے۔ بطور قانونی ماہر آپ کو کیا لگتا رہا ہے، آپ کے خدشات اور آپ کے تحفظات بطور قانون دان کیا ہیں سر؟ دیکھیں، آج کا پہلی بات تو یہ ہے کہ الیکشن ہی غیر آئینی ہے۔ جب وہ ممبران جن کو پشاور ہائی کورٹ نے اسٹے دیا ہوا ہے ان سے اوتھ لے کے ان کو شامل کرا دیا گیا، وہ غلط اور نامناسب ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں، فارم 45 کے مطابق ہم لوگ جیتے ہوئے ہیں، پورا پنجاب اسمبلی کی میکسیمم سیٹیں ہمارے پاس ہے، سارا ہمارے پاس تو، اور انٹیریئر سندھ آدھے سے زیادہ ہمارے پاس ہے، تو مزہ ریورس ہوگا اور انشاءاللہ ہونا بھی چاہیے، کیونکہ سب آپ کے سامنے آپ اس کا فیصلہ کرا رہے ہیں اور اس کے بعد جس طرح چاہیں آپ اس کو آگے چلائیں۔ تو اگر اس ہیپیزڈلی اور جلدی میں یہ چلایا جانا اصولی طور پر یہ مناسب نہیں تھا۔ شعیب شاہین صاحب، میں آپ سے یہ پوچھے، اب تحریک انصاف کے جو سنی اتحاد کونسل کے اراکین ہیں ان کے تحفظات تو ہمارے سامنے ہیں، لیکن جو صدارتی امیدوار تھے محمود خان اچکزئی صاحب، اب وہ ان نتائج کو ویلکم کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے زرداری صاحب کو مبارکباد بھی دی ہے، وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ ووٹ نہ تو بیچے گئے ہیں نہ خریدے گئے ہیں۔ یہ اچکزئی صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں اور وہ ان نتائج کو ویلکم بھی کر رہے ہیں۔ شعیب شاہین صاحب دیکھیں، وہ ایک جمہوری آدمی ہیں، اگر انہوں نے جمہوری طریقے سے اپنے مخالف کو، جیتنے والے مخالف کو اگر مبارکباد دی ہے تو ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، مگر دیکھیں جب تک آپ بنیاد کو نہیں درست کریں گے تب تک ایسے الیکشنز فارملی ہوں یا نہ ہوں اس کو آپ جمہوریت کی جیت نہیں کہہ سکتے۔ جب آپ کے سامنے سب کچھ ریزلٹ سامنے ہیں، فارم 45 کے مطابق ہم جیتے ہوئے ہیں، میں عوامی ایم این اے ہوں، میں نے 1,05,000 ووٹ لیے ہیں، جو ہمارے سے آدھے سے بھی کم ووٹ لینے والا ہے اس کو نیشنل اسمبلی میں بٹھایا ہوا ہے۔ ہمارے اسی طرح تینوں حلقے اسلام کے، پورا پنجاب، پورا راولپنڈی ڈویژن، تو اور صرف یہ نہیں ہے نیشنل اسمبلی والے، وہی پروونشل اسمبلی والے حلقے
ہے کہ جب تک آپ بنیاد کو درست نہیں کریں گے اس کے اوپر کھڑی ہونے والی عمارت کی تو کوئی حیثیت نہیں ہوگی. اگر عمارت کے اندر آپ عمارت کو صحیح طریقے سے بنا لیں اور بنیاد میں بھوسا اور ریت ڈال دیں تو وہ تو عمارت تو کھڑی نہیں ہو سکتی نا, وہ تو گر جائے گی. وہ جھوٹ کی بنیاد پر بننے والی عمارت کی تو کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے, نہ سوشل حیثیت ہے. چلیں آپ عارضی طور پر آپ اقتدار قبضہ کرنے میں کامیاب ہو جائیں, مگر اس کی اخلاقی طور پر تو اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے نا. لیکن شعیب شاہین صاحب, اب جو نتائج آئے ہیں, جو نو منتخب صدر ہیں زرداری صاحب, تحریک انصاف کیا دیکھ رہی ہے؟ ماضی میں عارف الوی صاحب سے متعلق یہی جماعتیں تحفظات کا اظہار کرتی تھیں, سوالات اٹھاتی تھیں. پی ٹی آئی کیا دیکھ رہی ہے کہ زرداری صاحب کے لیے کیا کیا چیلنجز جو ہیں وہ ممکنہ طور پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ چیلنجز ہو سکتے ہیں ان کے لیے؟ دیکھیں, پریزیڈنسی کی تو حیثیت جو ہے ہیڈ آف دی اسٹیٹ ضرور ہوتا ہے, بٹ سیریمونیل ہے. عارف الوی صاحب نے بھی اپنا رول پراپر ادا نہیں کر پائے بیکاز آف دی اونلی ریزن کہ ان کی اتھارٹی ہی سیریمونیل تھی. تو ایز سچ تو کچھ نہیں ہے, مگر ہاں زرداری صاحب اپنے مقدموں سے بچ جائیں گے. جس طرح پچھلے مقدمات تو انہوں نے بطور صدر بیٹھ کے وہ سارے پچھلے مقدمات ختم کرا لیے تھے, اس کے بعد اب جو نئے مقدمات ہیں وہ سارے رک جائیں گے کیونکہ آئین کو پروٹیکشن دیتا ہے, ایگزیپشن دیتا ہے. وہ سارے مقدمات رک جائیں گے اور رکنے کے بعد جب یہ فارغ ہوں گے تو پھر پتہ نہیں کوئی ریکارڈ موجود ہے, کوئی گواہ موجود ہے, کوئی مر گیا, کوئی زندہ ہے, کوئی ریٹائر ہو گیا ملازم, وہ سارے کے سارے وہ کرپشن کیسز انہوں نے اٹھا کر کے ڈسٹ بن میں ڈال دینے, اور بس یہ ایک فائدہ ہونا ہے ان کو. اور باقی ہمیں کیا توقع ہونی ہے ان سے؟ نہ پہلے ہمیں ان سے کوئی توقع تھی نہ اب ہونی ہے. نہیں, لیکن شعیب شاہین صاحب, اب جو فارم 45 کے حوالے سے باتیں کی جا رہی ہیں, جب یہ فارم 45 اپلوڈ کیے الیکشن کمیشن نے تو اس وقت یہ فیصلہ سامنے آیا تحریک انصاف کا کہ وہ سپریم کورٹ سے رجوع کریں گے. اب اس حوالے سے بتائیں گے کہ آگے اسٹریٹجی آپ کی ہے کیا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ بالکل, ہم سپریم کورٹ سے رجوع کر رہے ہیں. ہم امید ہے کہ کل شاید پٹیشن فائل کر دیں انڈر آرٹیکل 184(3). بالکل ہمارا حق ہے کہ ہم جائیں گے. اب ہمارے پاس ایویڈنس آ چکی ہے, جس طرح انہوں نے فراڈ اور فورجری کی ہے, جس طرح کٹنگ کر کے ان کے ووٹ بڑھائے گئے ہیں اور ہمارے کم کیے گئے ہیں, وہ سارا سب کو پتہ ہے. تو وہ ہمارے پاس ساری ایویڈنس آ چکی ہے. تو آئی تھنک ہم اس کو بنیاد بنا کر کے بالکل ہم کریں گے اپنے مقدمات اور ہم جائیں گے سپریم کورٹ میں. اور آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ کیس کتنا مضبوط ہوگا, کتنے شواہد جو ہیں وہ آپ پیش کر سکیں گے, اور کتنا جلدی یہ فیصلہ جو ہے وہ ممکنہ طور پر سامنے آ سکے گا آپ کی نظر میں؟ دیکھیں, سپریم کورٹ سے تو ہمیں توقع ہے کہ وہ جلدی فیصلہ کریں گے کیونکہ فنڈامنٹل رائٹس, کوسچن آف پبلک امپورٹنس انوالونگ فنڈامنٹل رائٹس انوالو ہے. آرگنائز قسم کی ریگنگ ہوئی ہے, ریگنگ بھی نہیں ہوئی بلکہ ڈاکہ زنی ہوئی ہے, لوگوں کے مینڈیٹ چرائے گئے ہیں, لوگوں کا حقوق کے اوپر ڈاکہ ڈالا گیا ہے. اور جو لوگوں کو حق حکمرانی نہیں ہے آئین کے مطابق, حق کے حکمرانی یا حق کے نمائندگی, وہ عوام کے پاس ہے, اور عوام نے جن کو منتخب کیا ہے ان کو اٹھا کر کے آپ نے سائٹ پہ کر دیا, اور جو ریجیکٹڈ لوگ ہیں ان کو سر پہ مسلط کر دیا. 70 ارب روپیہ خرچ کر کے, اور 70 ارب آپ نے کینڈیڈیٹس کا خرچ کرا کے, خربہ روپے لگا کے, اگر آپ نے اپنی مرضی کے ایک 20 روپے کے بال پوائنٹ سے ہی سارا کچھ ریکارڈ چینج کر دینا تھا. دیکھیں, یہاں لوگوں کے جذبات ہوتے ہیں, احساسات ہوتے ہیں, فیلنگز ہوتی ہیں, ان کی توقعات ہوتے ہیں اپنے کینڈیڈیٹ سے. آپ نے لوگوں کی جذبات, احساسات, توقعات کو اٹھا کر کے اس طرح پھینکا ہے کہ جیسے یہ بھیڑ بکریوں کی طرح ہیں, جانور ہوں, انسان ہی نہ ہوں. یہ تو دنیا کی تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا جو کچھ یہاں اب ہو رہا ہے. آپ نے ایک آئین رکھا ہے, قانون ہے, اس کا ایک طریقہ کار ہے, ناجائز آپ نے ایمنے پیدا کر دیے ہیں, پیچھے اسٹیبلشمنٹ کھڑی ہو گئی ہے, اور وہ کہتے ہیں, اچھی بات انہوں نے کہی ہے کہ جی ہم لوگ ملوث نہیں ہیں. تو پھر وہ قاضی انور صاحب کا آج میں سٹیٹمنٹ سن رہا تھا, تو وہ کہتے ہیں کہ پھر وہ وہ جو کرنل اور میجر لوگ آئے تھے, تو پھر وہ کون لوگ تھے آپ کی وردیاں پہن کے؟ تو وہ جو کچھ ریٹرننگ آفیسرز کے کمروں میں اور بند کمروں میں رہے اور جو کچھ کرتے رہے, تو اسی طرح ریٹرننگ آفیسرز نے جو رول ادا کیا ہے اس سے گھٹیا رول پاکستان کی تاریخ میں کبھی کسی نے نہیں کیا. پھر اس سے زیادہ نہیں سر, پولنگ اسٹیشن پر سیکیورٹی پر مامور تو تھے نا سر. سیکیورٹی پہ مامور ہونا الگ بات ہے, لیکن اگر ریٹرننگ آفیسرز کی جرت کیسے ہو سکتی ہے کہ وہ سارا یہ کام, یہ دھندا جو کچھ کر رہے ہیں, تو اس پہ آپ کی آشیرواد نہیں ہے, اچھی بات ہے نہیں ہے, تو پھر آپ ان کے پیچھے سے ہٹ جائیں. ان کے اپنے جو پسندیدہ لوگ ہیں, ان کے ساتھ چلنے والے جو اینکر پرسن, باقی سارے ان کی ساری انگلیاں جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف جا رہی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ چلیں, ہم آپ کو سمجھ لیتے ہیں کہ جو آپ نے اعلامیہ جاری کیا ہے وہ درست ہے, لیکن آپ پھر بتائیں نا کہ یہ کون کرنے والے تھے, آپ تو وہاں موجود تھے, پھر آپ اس کی تحقیقات کرا کے دیں نا.
गवर्नमेंट को भी बताएं, आप खुद भी बताएं। आपका अगर नाम यूज हो रहा है तो आप कम से कम तहकीकात तो 100% दुरुस्त करें ना, पब्लिक के सामने रखें। फिर जो इलेक्शन कमीशन जो जराइम की आमाजगाह बना हुआ है वो भी आपके सामने, जिस तरह हमारी रिजर्व सीटों के साथ खेला गया। नहीं, लेकिन सर आप एंकर पर्सन्स का नाम ले रहे हैं तो मेरा ख्याल है ये थोड़ा मुतनाज़ा नहीं हो जाएगा मामला? नहीं, एंकर पर्सन्स मुझे बताएं जो उनके पसंदीदा एंकर पर्सन्स हैं, उन सब के आप नजम सेठी से उठाकर नीचे तक ले आए, उनका रुख किस तरफ है, वो किन का नाम लेते हैं? देखे ना, वो तो नाम उन्हीं का ले रहे हैं ना। तो अगर वो नाम ले रहे हैं तो फिर कम से कम आप किसी एविडेंस के साथ लोगों को कायल करें और पब्लिक को कायल करें कि आप नहीं मुलव्विस हैं। तो अगर आप वाकई मुलव्विस नहीं है तो फिर आपने किंग्स पार्टियां क्यों चेंज कराई? फिर आपने लोगों को उठाया। लेकिन शोएब शाहीन साहब, अब यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर अब सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के जो अराकीन है उनके पास पार्लियामेंट का फोरम मौजूद है, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी आप लोगों को मिलेगी, जो स्टैंडिंग कमेटियां हैं वो मिलेंगी, सेनेट के अंदर भी कमेटियां आपको मिलेंगी। पहले भी, इस वक्त भी अगर हम देखें तो मोहसिन अजीज साहब जो हैं वो इंटीरियर कमेटी के चेयरमैन है, सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी के। तो आप समझते हैं कि ये स्टैंडिंग कमेटियां, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जो है वो अगर आपको मिलती है तो ये फोरम आप इस्तेमाल कर सकते हैं, आप इलेक्शन कमीशन को बुला सकते हैं, सेक्रेटरी को बुला सकते हैं? देखें, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का मैं ऑलरेडी भी केसेस कई कर रहा हूँ। पब्लिक अकाउंट कमेटी का एक मैंडेट है, वो मैंडेट है सिर्फ अकाउंट से मुताल्लिक़, उससे ओवर एंड अबव तो आप नहीं कर सकते ना। इन्होंने नूर आलम ने किया था ना, नैब चेयरमैन को बुला लिया, फलां को बुला लिया, इस तरह की चीजें की हैं तो कोर्ट ने उसमें इंटरफेयर किया है। आप अपने मैंडेट से जो कमेटियां होती हैं उससे बढ़ के तो नहीं जा सकती, मगर कमेटियों में जाना चाहिए, इनको रोल अदा करना चाहिए। जो उनके पास मैंडेट है उसमें अपना पॉजिटिव रोल अदा करेंगे हमारे MNA, इसमें तो कोई शक नहीं। अच्छा, लेकिन इसी के साथ साथ अब शोएब शाहीन साहब, ये मौलाना साहब जो हैं मुख्तलिफ सियासी जमातों से मुलाकात भी कर रहे हैं, एहतजाजी तहरीक के हवाले से भी बात की जा रही है कि ईद के बाद एहतजाजी तहरीक शुरू की जाएगी। तो क्या तहरीक इंसाफ से भी मुलाकातें तो आपकी हुई हैं? एहतजाजी तहरीक के हवाले से कोई बातचीत हुई है? देखिए, हम तो अपनी एहतजाजी तहरीक कर रहे हैं, हम कल भी इकट्ठे हो रहे हैं, कल भी हमने अपना भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड करना है पूरे पाकिस्तान में। और बाकी एहतजाजी तहरीक के लिए हमारे वो कसद कैसर साहब हमारी कमेटी के चेयरमैन है, पॉलिटिकल कमेटी के, बहरहाल वो लोगों से मिल रहे हैं, मगर इस हवाले से मेरी कोई बात नहीं हुई। लेकिन देखें, मौलाना साहब हमेशा उनके साथ सियासत मिलके करते रहे हैं, इसलिए मुझे तो नहीं उम्मीद पहले दिन से ही कि वो कोई तहरीक चलाएंगे। हाँ, अलबत्ता उनके साथ तकसीम कार उनके दरमियान जब हो जाएगी उर्दू की या कोई बंदरबाट होगी तो मेरा ख्याल है वो मौलाना साहब के लिए भी कुछ रखेंगे। ठीक है शोएब शाहीन साहब, बहुत शुक्रिया सर, आपने टाइम निकाला। नाज़रीन, शोएब शाहीन साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। यहाँ पर हम एक शॉट लेते हैं और ब्रेक के बाद जो सवालात उठाए जा रहे हैं, ख़ासतौर पर जो पीपल्स पार्टी के ऊपर तनकीद हो रही है, तो इसी मामले पर हम शर्मिला फारूकी साहब हमारे साथ मौजूद होंगी, हम उनसे बात करेंगे और जो GDA और जो तहरीक इंसाफ की जानिब से सवालात उठाए जा रहे हैं वो सवालात हम उनके सामने रखते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। नाज़रीन, फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा, शोएब शाहीन साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। अब जो तहरीक इंसाफ की जानिब से या जो सवालात उठाए जा रहे हैं, ख़ास तौर पर जो सदारती इलेक्शन है और इसी के साथ साथ जो पीपल्स पार्टी के ऊपर तनकीद हो रही है, इसी पर हम बात करते हैं। शर्मिला फारूकी साहिबा, पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा, हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया शर्मिला फारूकी साहिबा। इस वक्त अब जो इंतखाबात हुए हैं, जो सदारती इंतखाब हुआ, जरदारी साहब दूसरी मरतबा सदर मुंतखब हो गए, अब इसी हवाले से जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अराकीन हैं, जो तहरीक इंसाफ के अराकीन हैं, वो ये सवालात उठा रहे हैं और इस अमल को वो गैर जमहूरी अमल करार दे रहे हैं। तो पीपल्स पार्टी समझती है कि वाकई ऐवान जो है वो नामुकम्मल था, जो सीटें तकसीम की गई तहरीक इंसाफ के मुताबिक वो कानूनी और आईनी तौर पर दुरुस्त अमल नहीं था। जी बहुत शुक्रिया। देखिए जी, हाउस मुकम्मल था, आइन और कानून के मुताबिक सदारती इंतखाबात हुए और उस सदारती इंतखाबात में खुद सुन्नी इत्तेहाद ने हिस्सा लिया। उनके कैंडिडेट महमूद अचकज़ई भी थे और उन्होंने खुद हिस्सा लिया। अगर तो ये समझते थे कि गैर आईनी है और हाउस मुकम्मल नहीं है तो उन्हें तो फिर इस इलेक्शन का बाइकआउट करना चाहिए था, उसके खिलाफ अदालत जाना चाहिए था। लेकिन वो तो खुद इस इलेक्शन का हिस्सा थे, वो तो खुद चारों असेंबलीज में और नेशनल असेंबली सेनेट के अंदर खुद उनके मेंबरान ने वोट डाला है, तो वो खुद इसका हिस्सा क्यों बने? देखिए, हर चीज को मुतनाज़ा बनाना, हर चीज को गैर आईनी कहना, हर चीज को कहना कि जी वो गलत है, ये रेटोरिक उनका बन गया है और इनके तर्ज सियासत में तब्दीली आनी चाहिए। क्योंकि अगर वो ऐवान में अब आके बैठ गए हैं
اگر تو وہ سمجھتے ہیں کہ الیکشن صحیح نہیں ہوئے اور وہ الیکشنز کو نہیں مانتے جو کہ وہ نعرے لگاتے رہتے ہیں تو پھر ان کو ایوان میں نہیں بیٹھنا چاہیے، پھر ان کو ایوان سے باہر رہنا چاہیے، استعفے دے دینے چاہیے، گھر چلے جانا چاہیے۔ لیکن وہ ایوان میں بھی بیٹھے ہیں، وہ ایوان میں الیکشن میں انہوں نے اسپیکر کے بھی الیکشن میں حصہ لیا، ڈیپوٹی اسپیکر کے بھی الیکشن میں حصہ لیا، انہوں نے پرائم منسٹر کے الیکشن میں بھی حصہ لیا، جب بھی ایوان یہی تھا، آج بھی ایوان یہی ہے۔ نہیں لیکن شرمیلا صاحبہ اب یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو کل مرزا آفریدی صاحب نے اعجاز چودھری صاحب کے پروڈکشن آرڈر جاری کیے تھے کہ آج وہ اپنے ووٹ کا استعمال کر سکیں، وہ اپنا حق استعمال کر سکیں ووٹ کا، لیکن ان کے پروڈکشن آرڈرز کے جو رولنگ تھی اس پر عمل درآمد نہیں ہوا۔ آپ نہیں سمجھتی کہ جو پارلیمان، جو اسپیکر یا چیئرمین سینٹ کی رولنگ ہو اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے؟ پیپلز پارٹی ہمیشہ پارلیمان کی بالادستی کی بات کرتی رہی ہے، تو آپ سمجھتی ہیں کہ اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے تھا؟ جی ہونا چاہیے، اسپیکر کی اور چیئرمین سینٹ کی رولنگ کے اوپر عمل درآمد ہونا چاہیے، اور اگر پروڈکشن آرڈر جاری ہوئے تھے تو ان کو ایوان میں لایا جانا چاہیے تھا۔ لیکن یہ تو پھر ظاہری بات ہے کہ یہ ان کو پوچھنا پڑے گا ہوم ڈپارٹمنٹ سے کہ وہ کیوں پروڈکشن آرڈر جاری ہونے کے باوجود نہیں لا پائے، تو پھر اسپیکر کو پوچھنا پڑے گا جس طرح سے پروڈکشن آرڈر جاری ہوئے تھے۔ چلیں ٹھیک ہے شرمیلا صاحبہ، بہت شکریہ، آپ نے ٹائم نکالا۔ ناظرین، شرمیلا فاروق کی گفتگو آپ نے سنی۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔